چوگام سے ہبری پورہ تک جتنی بھی لیٹرنگے ملوا جو بھی ٹاؤن سے گزرتا ہے وہ اسی دریا میں جاتا ہے. نہاتے تھے اس کا پانی پی کے ہم سب جو بھی چاہے کچھ بھی پرابلم ہو انسان کی وہ ختم ہو جاتی تھی. مگر آج کل آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں میں کھڑا ہوں وہاں تو کوئی بات کہنے کی بات ہی نہیں کہ وہاں تک پانی کیسا ہے. اب جہاں ہے پانی وہاں سے ہی کچھ صاف ہونا چاہیے. اور یہ مدعا لے کر کمیونٹی کے لوگ بھی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر صاحب کے پاس گئے اور میں نے بھی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کی نوٹس میں یہ مدعا لایا. تو ہم پرویز سجاد گنائی صاحب کے شکر گزار ہیں اس معاملے میں کہ انہوں نے پریارٹی بیس پر مختلف ڈپارٹمنٹس کے تعاون سے اس مدعے کو پریارٹی پر لے کر مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کی. اور 22 فروری کو انہوں نے ایک ڈرائیو چلائی جس میں کلین لیس ڈرائیو جسے کہا گیا. اس کلین لیس ڈرائیو میں دریائے سنگلو سے جتنا بھی ملبہ تھا جتنا بھی گندگی تھی اسے صاف کیا گیا اور انکروچمنٹ جہاں جہاں پہ تھے انہیں کسی حد تک اس نے صاف کیا. ہم نے اس سے پہلے جو اس دریائے سنگلو پہ ایک سٹیپ اٹھایا تھا ہم اس کا بہت شکر گزار ہے یہاں کے ایڈمنسٹریشن کا, یہاں کے ڈی سی صاحب, ایڈیشنل ڈی سی صاحب کا, اور خاص کر جو اس پہ زیادہ سے زیادہ زور دیا ہے کشمیر انہرد کا, اس نے اس پہ بہت زیادہ توجہ دی, حد سے بھی زیادہ پرسنلی انہوں نے یہاں اس پہ توجہ دیا. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کس قدر آج اس میں ایک رونق سی آ گئی ہے دریائے سنگلو میں. ہم کشمیر انہرد کے جنہوں نے یہ اس مسئلے کو ابھارا ان کے بھی بہت شکر گزار ہے کہ انہوں نے مذکر حکام تک یہ مسئلہ پہنچا کر ہماری یہ تین مانگ تھی کہ دریائے سنگلو کو صاف کیا جائے اس کی صفائی ہوئی. بشارت امین, کشمیر انہرد, شوپیان سے.